نام ہو جائے. اب یہی بات دوسرے انداز میں نے کی کہ نصیب وعدوں میں میرا بھی نام ہو جائے. سچ بتانا حضور کے عاشق بیٹھے میں ہیں, اللہ ہمیں حضور کا عاشق بنا دے, دعویٰ کرنے والے بیٹھے ہیں. سچ بتانا جو یہاں مرتے ہیں وہ نصیب والے جو مدینے میں مرتے ہیں, نصیب والے کو نصیب والے شام ہو جائے, جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے. اور یہ شعر جب پڑھ رہا ہوں اگر آپ میرے ساتھ پڑھ لیں ورنہ کم سے کم آمین کہہ دیں, یہ بہت بڑی دعا ہے, اللہ کرے قبول ہو جائے. یہ رسمی گفتگو نہیں کر رہا, یہ رسمی گفتگو نہیں ہو رہی, یہ ٹائم پاس نہیں کر رہا, واقعی دعا ایسی ہے.